सिराता रास्ता, अल्लज़ीना उन लोगों का, अनामता इनाम किया तूने, अलैहिम उन पर, गैरी नहीं, अलमग़ज़ूबी गुस्सा किया गया, अलैहिम जिन पर, वला और ना, अद्दॉल्लीन गुमराह हैं। सिरातल्लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबी अलैहिम वलद्दॉल्लीन उन लोगों के रास्ते पर जिन पर तूने इनाम फरमाया, जिन पर ना गुस्सा किया गया और ना वो गुमराह हैं। सिरात है, अल्लाह ताला ने सिरात की वजाहत की है। सिरातल्लज़ीना अनअमता अलैहिम उन लोगों के रास्ते पर जिन पर तूने इनाम फरमाया। ये दुआ है कि अल्लाह ताला इनाम याफ्ता लोगों के रास्ते पर चला दे। और इनाम से मुराद जानते हैं क्या है? सबसे बड़ा इनाम क्या है? किसी को सीधे रास्ते पर चलने की हिदायत मिल जाए, वो इनाम याफ्ता है। अपने आप से पूछिए, क्या मैं इनाम याफ्ता हूं? तो अल्लाह ताला आपकी रहनुमाई तो कर रहे हैं, इल्म से भी, अमले सौले से भी, लेकिन इंटरचेंजेस बहुत हैं। ये अल्लाह के रसूल ने हमें बताया कि शैतान पुकारेगा, कभी किसी के बहुत प्यारे रिश्ते की सूरत में, कभी किसी बहुत बड़े लालच की सूरत में, कभी यानी एक तरह से, कभी दूसरी तरह से। तो सीधे रास्ते को छोड़ना नहीं है। और जहां तक इनाम याफ्ता लोगों का ताल्लुक है, इनसे मुराद वो लोग हैं जो अहले हिदायत हैं, अहले इस्तिकामत हैं, जो मुस्तकिल मिजाजी से हिदायत के रास्ते पे चल रहे हैं। यानी वो लोग जो अल्लाह ताला और उसके रसूल की इताअत करते हैं, उसके अहकामात को बजा लाते हैं, उसके रोके हुए कामों से बाज रहते हैं। तो इनाम याफ्ता लोग कौन हैं? जिन्होंने हिदायत पाई। हिदायत याफ्ता कौन है? जिन्होंने नफामंद इल्म पाया और अमले सोहले की तौफीक पाई। ये वो रास्ता है जिस पर वो लोग चले हैं जिन पर अल्लाह ताला का इनाम हुआ। जानते हैं, एक दिन ऐसा हुआ कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सहाबी आए। ये हदीस में पहले भी आपको सुना चुकी हूं। कहने लगे, अल्लाह के रसूल, आपकी महफिल में आता हूं तो चैन पाता हूं। मैं जब अपने घर बार में, अपने बीवी बच्चों में, अपने कारोबार में जाता हूं, मुझे कहीं चैन नहीं आता। मेरा दिल घबराता है तो मैं आपकी महफिल में चला आता हूं, लेकिन मुझे डर लगता है कि मैं जब वफात पा जाऊंगा और आप भी इस जहान से चले जाएंगे, आप तो बहुत ऊंचे मकाम पर होंगे, मैं आपको कैसे देख पाऊंगा। अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लाजवाब हो गए, खामोश हो गए, जानते नहीं थे। और आप कभी ऐसा जवाब नहीं देते थे जो यूं ही कयास आराई से हो। आप अल्लाह ताला की वही का इंतजार करते थे। और अल्लाह ताला को ये सवाल इतना प्यारा लगा कि अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम को भेज दिया। उन्होंने आके कहा, वमन युतिल्लाह वर रसूला, जो अल्लाह ताला की और रसूल की इताअत करे, फउलाइका मअल्लज़ीना अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीना वस्सिद्दीकीना वश्शुहदाई वस्सालिहीन वहसुन उलाइका रफीका। और जो अल्लाह ताला और रसूल की इताअत करेगा, आप करेंगे इंशाअल्लाह। जो अल्लाह ताला और रसूल की इताअत करेगा तो वो उनके साथ होंगे। आप इमेजिन करें, अल्लाह ताला की कितनी बड़ी खुशखबरी है। वो उनके साथ होंगे जिन पर अल्लाह ताला ने इनाम किया, नबियों के साथ, सिद्दीकों के साथ, शहीदों के साथ और सौलिहीन में से, और यही बेहतरीन दोस्त हैं। वहसुन उलाइका रफीका, नेक लोग जिसके दोस्त हों, दरअसल वो खुश नसीब है।
خوش نصیب وہ ہے جو سب سے زیادہ متقیوں سے دوستی کرے، جو اپنے لیے نہیں اللہ کی خاطر محبت کرے۔ یہ سورہ النساء کی آیت نمبر 69 ہے۔ تو انعام یافتہ لوگوں کے راستے پر چلنے کے لیے ان کی زندگیوں کے بارے میں جاننا، ان کے طریقوں پر چلنا ضروری ہے۔ اللہ تعالی ہمیں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کی توفیق عطا فرمائے۔ اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے اسی آیت میں فرمایا غیر المغضوب علیہم، نہ ان کے راستے پر چلانا جن پر آپ کا غضب نازل ہوا۔ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کا غضب ابلیس پر نازل ہوا، جس نے نافرمانی کی اور تکبر کیا۔ غیر المغضوب علیہم سے مراد ہے جن پر نہ غصہ کیا گیا، یعنی ایسے لوگوں کے راستے پر نہ چلانا جن پر آپ ناراض ہوئے، جن پر آپ کا غضب ہوا، جن لوگوں نے حق کو پہچانا پھر اسے چھوڑ دیا، جیسے یہود نے چھوڑ دیا۔ اکثر مفسرین کے خیال میں مغضوب لوگوں سے مراد یہودی ہیں، جن کو اللہ تعالیٰ نے بندر اور سور بنا دیا۔ یہاں ایک خاص بات پتہ چلتی ہے، غضب اللہ تعالیٰ کی صفت ہے، اس سے مراد اللہ تعالیٰ کا سزا دینے کا ارادہ ہے، عقوبت کا ارادہ ہے۔ غضب اللہ تعالیٰ کی ذاتی صفت ہے۔ اس بارے میں حدیث ہے، بے شک صدقہ رب کے غضب کو بجھا دیتا ہے۔ صدقہ کرنا سیکھیے، صدقہ رب کے غضب کو بجھاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ مسلمانوں پر غضبناک ہے، ناراض ہے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کی فعلی صفت ہے غضب۔ اب یہاں پر ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ مغضوب علیہم کے ساتھ ہمارا رویہ کیسا ہونا چاہیے؟ حافظ ابن قیم لکھتے ہیں کہ مومنوں پر یہ حق ہے کہ وہ ان پر غضبناک ہوں، غصہ کریں یہودیوں پر۔ اللہ اکبر، آپ دشمنی رکھیں گے جیسے اللہ تعالیٰ نے دشمنی رکھی؟ ظاہر ہے جب وہ کسی کو دشمن بناتا ہے، دشمن بنانا بھی شعوری فعل ہے، تو دشمن بنانا پڑتا ہے۔ یہاں تو صورتحال یہ ہے کہ کافی لوگوں نے ابلیس کو بھی دشمن نہیں بنایا ہوا، حالانکہ وہ دشمنی کر رہا ہے، اس پر بھی رحم کھاتے ہیں کہ اوہو اس کے ساتھ کیا ہو گیا، اور اللہ تعالیٰ سے خفا ہوتے رہتے ہیں کہ اس نے چھوٹا سا کام ہی تو کیا تھا۔ ابلیس کو بھی دشمن بنانا ہے، یہودیوں کو بھی دشمن بنانا ہے۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ دشمنی کے لیے آپ اٹھ کھڑے ہو۔ دیکھیں، سب سے پہلی بات ہے دل سے برا سمجھنا، کمزور ترین ایمان ہے نا۔ تو یہودیوں کے بارے میں کبھی پازیٹیولی نہیں سوچنا، دعوت ضرور دینی ہے اگر اللہ تعالیٰ نے موقع دیا، لیکن یہودیوں کے بارے میں پازیٹیو اللہ تعالیٰ بھی نہیں ہے ان کے کاموں کی وجہ سے۔ تو اللہ تعالیٰ کی موافقت کرنی ہے۔ المغضوب علیہم، جن پر اللہ تعالیٰ کا غضب ہوا۔ پھر فرمایا وَلَدَّالِّينَ، اور نہ گمراہوں کے راستے پر چلانا۔ ضلالت ہدایت کی ضد ہے، صراط مستقیم سے ہٹ جانے کو ضلالت کہتے ہیں، گمراہی کہتے ہیں۔ خواہ کوئی جان بوجھ کر اس راستے کو چھوڑ دے یا جہالت سے اس پر نہ چلے، یعنی کوئی صراط مستقیم پر نہیں چل رہا۔ کتنے لوگوں کے گھر والے نہیں چل رہے مسلمان ہونے کے باوجود، وہ کہتے ہیں ہمیں پتہ نہیں۔ نہ پتہ ہو تب بھی بندہ گمراہ تو ہوتا ہے نا۔ جب سورہ الفاتحہ اختتام کو پہنچتی ہے تو اس وقت آمین کہتے ہیں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے اس کی کیا فضیلت ہے، نماز میں آمین کہنے کی بھی اور سورہ الفاتحہ کے اختتام پر بھی۔ سیدنا ابو ہریرہ سے روایت ہے، رسول اللہ نے فرمایا جب امام آمین کہے تو تم بھی آمین کہو، کیونکہ جس کی آمین ملائکہ کی آمین کے ساتھ ہو گئی اس کے پچھلے تمام گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ آمین سے مراد ہے ایسا ہی ہو۔